कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा। लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान और फैसलाबाद में आज से 31 अगस्त तक लॉकडाउन का नफाज। तमाम कारोबारी मराकज के औकात रात 8 बजे तक होंगे। वैक्सीनेशन सेंटर्स, तिबी मराकज, दूध, दही, सब्जी, फल और गोश्त की दुकानें, पेट्रोल पंप्स पाबंदी से मुस्तस्ना। आउटडोर डाइनिंग की SOPs के तहत रात 10 बजे तक इजाजत। 8 अगस्त से इंडोर शादी की तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी आयद। फैसले क्या है जी? मार्केट की टाइमिंग जो है, जो अभी 10 बजे तक इजाजत जिनकी दी गई थी, उसको वापस 8 बजे तक रहा है। एक दिन की छुट्टी थी हफ्ते के अंदर, जिसको सेफ डे भी कहते हैं, उसको बढ़ाकर दोबारा से 2 दिन हफ्ते में किया जा रहा है। कोरोना की चौथी लहर, हुकूमत का हफ्ते में 2 दिन मार्केटें बंद रखने का फैसला। बाजार और कारोबारी मराकज आज से रात 8 बजे बंद होंगे। सरबरा NCOC असद उमर की मीडिया ब्रीफिंग। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर मुसाफिरों और दफातर में मुलाजमीन की तादाद भी 50% करने का फैसला। कहा एहतियात ना की गई तो सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है। पाकिस्तान में कोरोना के वार जारी। मस्बत केसेस की शरह 7.19 रिकॉर्ड। 24 घंटों के दौरान 3582 नए केसेस रिकॉर्ड। मजीद 67 अफराद जान की बाजी हार गए। अमवात की मजमूई तादाद 23,529 हो गई। 75,373 मरीज जेर इलाज। 3,398 की हालत तशवीशनाक। कराची समेत सिंध भर में लॉकडाउन का चौथा रोज। पाबंदियां बरकरार। गैर जरूरी तौर पर घरों से निकलने पर बासपुर्स। एक्सपो सेंटर में वैक्सीन लगवाने वालों का रश। बगैर शनाख्ती कार्ड दीगर दस्तावेजात की बुनियाद पर भी वैक्सीनेशन का आगाज। मस्बत केसेस की शरह में 4% कमी से 20.1 पर आ गई। कोरोना वायरस की चौथी लहर के असरात। सिंध पुलिस हेडक्वार्टर्स में बगैर वैक्सीनेशन आमद पर पाबंदी आयद। इतलाक मेहमानों के साथ साथ मुलाजमीन पर भी होगा। पब्लिक न्यूज ने हुक्मनामे की कॉपी हासिल कर ली। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में सिर्फ जरूरी मुलाजमीन को बुलाने और दफातर में हाजिरी 50% तक रखने की हिदायत। जब पंजाब हुकूमत लाहौर में सख्त लॉकडाउन का फैसला करती है तो कोई आवाज नहीं उठती। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब कहते हैं, जब सिंध की बेहतरी के लिए फैसला किया जाता है तो ये सियासत करते हैं। PTI वाले लोगों को वर्गलाते हैं कि हुकूमत के फैसले को ना मानो, ये खुद काम करते हैं, ना किसी को करने देते हैं। मुल्क भर में डेल्टा वेरिएंट का तनासुब बढ़ रहा है। कोरोना केसेस की बढ़ती शरह। बैनुल-सूबाई वज़राए तालीम का अहम इजलास कल तलब। सदारत वफाकी वज़ीर शफकत महमूद करेंगे। तालीमी इदारों में कोरोना SOPs के इतलाक का जायजा लिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक किसी सूबे की जानिब से तालीमी इदारे बंद करने की तजवीज़ ताहाल मौसूल नहीं हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। मुल्की मुआशी, सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल का जायजा। कोरोना की सूरत हाल और बचाव के लिए इक़दामात बारे आगाह किया जाएगा। 5 अगस्त को मकबूजा कश्मीर के आवाम के साथ इज़हार यकजहती के लिए यौम इस्तेहसाल मनाने पर भी ब्रीफिंग दी। हालिया दिनों में पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की कि अफगानिस्तान के अंदर जो अमन है, उस अमल के अंदर पाकिस्तान अपना मुस्बत किरदार जारी रखे। और हम चाहते हैं कि हम अमन को मौका दें। हम जो है वो किसी किस्म की भी जो जंग है, किसी किस्म के भी इंतशार का जो है वो पाकिस्तान हिस्सा नहीं बनना चाहता। CPEC जो है वो हमारे दुश्मन भारत को खटकता है और उनको ये लगता है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा मंसूबा जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, तरक्की के लिए है, उसके राह में जो है वो रोड़े अटकाए जाए। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात फारूक हबीब का कहना है कि भारत मुख्तलिफ वेबसाइट्स के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है। उलमा कन्वेंशन से खिताब में कहा कि मुल्क के खिलाफ साजिशों से निमटने के लिए उलमा भी किरदार अदा करें। हमें इत्तेहाद और इत्तेफाक से दुश्मनों को नाकाम बनाना होगा। गवर्नर पंजाब से सूबाई वजीर सईदुल हसन शाह और वफ्द से मुलाकात। चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना था कि पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की साजिशें कामयाब नहीं होंगी। हम दुश्मन हमेशा की तरह नाकाम रहेंगे। कहा हम कश्मीरियों के साथ हैं। 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल मनाया जाएगा।
میم اور شین کی لڑائی میں پوری نون لیگ لڑکھڑا رہی ہے. یہ ذاتی ایجنڈے کی خواہش کی تکمیل میں مارے مارے پھر رہے ہیں. ڈاکٹر فردوس عاشقاوان کہتی ہیں ملک کی سیاست میں ان کا کوئی مستقبل نہیں. قوم کی طرف سے یہ ٹولہ مسترد ہو چکا. ملک کے خیر خواہ محب وطن عمران خان کا بیانیہ سب پر بھاری ہے. ترجمان نون لیگ نے تاریخی مہنگائی کا مجرم وزیر اعظم عمران خان کو قرار دے دیا. مریم اورنگزیب کہتی ہیں عمران صاحب گزشتہ ایک ماہ میں ملک میں مہنگائی کی قیامت برپا ہو چکی ہے. عوام آٹا، چاول، چینی، دودھ، دہی، سبزیاں نہیں کھا سکتے. عوام بجلی اور گیس کے بل دینے کے قابل نہیں. پوری حکومت میں ایک دوسرے سے بڑھ کر جھوٹ بولنے کی اولمپکس جاری ہے. کاموں کی میں لیگی ایم این اے کے بیٹے کی 2 نمبری پکڑی گئی. میٹرک امتحان میں پیپر دینے کے لیے اپنی جگہ جعلی امیدوار کو سینٹر میں بٹھا دیا. سپرنٹینڈنٹ نے شک گزرنے پر چوری پکڑ دی. رش بڑھنے پر نوجوان فرار. پولیس نے لیگی ایم این اے ذوالفقار علی بھنڈر کے بیٹے ملزم فرحان اور جعلی امیدوار خبیب کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. انتخابات کے بعد آزاد جموں و کشمیر قانون ساز اسمبلی کا پہلا اجلاس نو منتخب ارکان اسمبلی نے حلف اٹھا لیا. اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا بھی انتخاب ہوگا. تحریک انصاف نے اسپیکر کے لیے انوار الحق اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے چودھری ریاض گجر کو نامزد کر دیا. قومی اسمبلی کا اجلاس آج سے پہر 4 بجے ہوگا. اپوزیشن کی جانب سے حکومت کے جاری کردہ متنازع آرڈیننس نامنظور کرنے کی قراردادیں پیش کرنے کا امکان ہے. ایوان زرعی کے قواعد و ضوابط میں ترامیم بھی پیش ہوں گی. اسلام آباد میں پولن الرجی کے کیسز میں اضافے کا معاملہ بھی ایجنڈے میں شامل ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ارباب غلام رحیم کو سرکاری رہائش گاہ الاٹ کرنے کا معاملہ. ذرائع کے مطابق وفاقی وزیر ہاؤسنگ طارق بشیر چیمہ نے ارباب غلام رحیم کو وزارتی کالونی میں گھر الاٹ کرنے سے انکار کر دیا. کہا اعزازی معاون خصوصی کو رہائش گاہ نہیں دی جا سکتی. وزیر اعظم عمران خان کی کوششیں رنگ لے آئیں. سعودی عرب کی جیلوں میں قید مزید 28 پاکستانی لاہور پہنچ گئے. 19 قیدی سرکاری اخراجات پر جبکہ 9 قیدی ذاتی خرچ پر واپس پہنچے. رہائی پانے والوں نے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا. سینیٹر اعجاز چودھری کا کہنا تھا کہ حکومت دیگر ممالک میں قید پاکستانیوں کو بھی واپس لانے کی کوششیں کر رہی ہے. اسلام آباد میں تھانہ بنی گالہ کی حدود میں میاں بیوی قتل. لاشیں ہسپتال منتقل. پولیس نے موقع پر پہنچ کر شواہد اکٹھے کرنا شروع کر دیا. کراچی میں اسٹریٹ کرائمز کی وارداتیں بڑھنے لگیں. شہریوں کے بعد اب دکانیں اسلحے کے زور پر لوٹنے لگیں. کورنگی نمبر 6 میں 2 ملزمان نے دکان لوٹی اور پھر فرار ہو گئے. سی سی ٹی وی فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل. لاڑکانہ میں 3 بچے پانی کے تالاب میں نہاتے ہوئے ڈوب گئے. ورثاء نے ڈوبنے والے بچوں کی لاشیں نکال لیں. ہسپتال منتقل کر دیا گیا. پاکستان سمیت دنیا بھر میں بریسٹ فیڈنگ کا ہفتہ منایا جا رہا ہے. معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ نوزائیدہ بچوں کی نشوونما اور بیماریوں سے محفوظ رکھنے کے لیے ماں کا دودھ بہترین ہے. کسی خاص وجہ کے بغیر ڈبے یا فارمولا دودھ تجویز کرنا قانونی جرم ہے. روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر میں اضافہ. انٹر بینک میں ڈالر 33 پیسے مہنگا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 2 اکتوبر 2020 کے بعد بلند سطح 164 روپے پر پہنچ گیا. Khan is promoting Pakistan as an international tourist destination. Pakistan is a great trekking and climbing destination, which, of course, climbers have known it for years, but for the general tourists, it's slowly becoming more mainstream destination.
غیر ملکی سیاح بھی پاکستان اور پاک فوج کے مداح بن گئے۔ اسکردو آنے والے امریکی اور برطانوی سیاحوں نے پاکستان کی خوبصورتی کی خوب تعریف کی۔ کہا وزیر اعظم عمران خان پاکستان کو عالمی سیاحتی مرکز کے طور پر پروموٹ کر رہے ہیں۔ بہترین سیکیورٹی فراہم کرنے پر پاک فوج کا بھی شکریہ۔ میں اس رویے کی مذمت کرتا ہوں۔ سپورٹس کو سیاست کی نظر نہیں کرنا چاہیے۔ کشمیری کرکٹ میں دلچسپی رکھتے ہیں اور کشمیر پریمیئر لیگ کا لوگوں کو بہت انتظار ہے۔ ہم اگر آزاد کشمیر میں کروا رہے ہیں تو مقبوضہ کشمیر میں کروائیے آپ۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی کشمیر پریمیئر لیگ رکوانے کے لیے بھارت کی کوشش کی مذمت۔ کہا لوگوں کو KPL کا انتظار ہے، کھیلوں کو سیاست کا شکار نہیں کرنا چاہیے۔ سوال کیا بھارت کو کشمیر پریمیئر لیگ کا اتنا خوف کیوں ہے؟ ICC کو بھارتی رویے کا نوٹس لینے کی ضرورت ہے۔ کشمیر پریمیئر لیگ کے اسکیڈول کا ہوا اعلان۔ KPL کا افتتاحی میچ 6 اگست کو راولاکوٹ ہاکس اور میرپور رائلز کے درمیان ہوگا۔ 7 اگست کو باغ سٹالینز اور کوٹلی لائنز مد مقابل ہوں گی۔ ٹورنامنٹ کا فائنل 17 اگست کو کھیلا جائے گا۔